یہاں ہمارا ووٹر، اچھا جی میں اس کو ووٹ دے رہا ہوں، اسے میری گلی ٹھیک کر دی، وہ میری فوتگی پہ آ گیا، وہ میری شادی پہ آ گیا، وہ آپ کا ملک لوٹ رہا ہے لیکن جی میری گلی پہ آ گیا۔ سیاستدانوں کو سنے، وہ فلانا میں اس لیے اس کے ساتھ نہیں کیونکہ اس نے مجھے ڈیولپمنٹ فنڈ نہیں دیا، اس نے میرے سے ہاتھ نہیں ملایا۔ خدا کا واسطہ ہے، پاکستان کا سوچو، آپ کا ملک نیچے جا رہا ہے، بڑی سوچ رکھو، بڑے لوگ بنو۔ ایک عظیم خواب کا نام ہے پاکستان، جو آپ کا لیڈر تھا، ایک عظیم آدمی تھا قائد اعظم، جو علامہ اقبال تھے، آپ اندازہ نہیں لگا سکتے کہ وہ کتنا بڑا ذہن تھا۔ خدا کا واسطہ ہے، اپنے آپ کو اٹھاؤ، آپ ڈوب رہے ہو، آپ زمین میں جا رہے ہو۔ عمران خان کو کیا فرق پڑتا ہے؟ عمران خان کو تو آج کچھ بھی نہ کرے، آپ جیسے لوگ اس تعداد میں آتے ہیں، کس پرائم منسٹر کو وہ عزت ملتی ہے؟ مجھے تو اللہ میری سوچ سے زیادہ دے چکا ہے، مجھے کچھ نہیں مل سکتا۔ میں آپ کے لیے کھڑا ہوں،